अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इख्तियार वली को एक बार फिर इमरान खान पर तनकीद करना महंगा पड़ गया। इरशाद भट्टी ने तबाहकुन चित्रोल कर दी। इख्तियार वली रो पड़े, माफिया मांगते रहे पर इरशाद भट्टी ने एक न सुनी। लाइव शो में हंगामा मच गया। मंसूर अली खान रोकते रहे पर किसी ने एक न सुनी। मंसूर अली खान को मजबूरन ब्रेक लेना पड़ी। नाजरीन, ये सनसनीखेज वीडियो शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुक्रिया। चीजों को रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं सर, समझने की कोशिश कर रहे हैं। आप बताइए सर, किस तरह ये फैसला होगा सच और झूठ का इन दोनों के दरमियान? सर किस तरह फैसला करें? दो भाईजान सवाल आपके थे। पहला था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और दूसरा इस एहतजाज और मार्च में लोगों के मरने का। पहले किस पे बात करनी है सर? तहरीक इंसाफ के मार्च का। ये जो मैंने जो चले पहले उस पर बात कर लेते हैं। ये जो नाकामियां की वजूहात जो हमारी नज़र में थी वो तो हमने शेयर कर दी। आप बताइए, अगर आप इससे एग्री नहीं करते या आप कुछ ऐड करना चाहते हैं, प्लीज गो हेड। पहले आपने जैसे कहा कि तहरीक इंसाफ पे बात कर लेते हैं। तहरीक इंसाफ का पहले दिन से ही आपको पता है तंजीमी ढांचा कैसा है। बामी इख्तलाफात होते, बामी इख्तलाफात कैसे रहे, बामी लड़ाइयाँ, ग्रुपबंदियाँ, और फिर जब 9 मई हुआ तो पार्टी 3 हिस्सों में टूट गई। फिर 3 साल से मुश्किल तरीन वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर, फिर इमरान खान की अदम मौजूदगी, फिर एक वकीलों और सियासतदानों का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आ गया, उनकी आपस की लड़ाई, फिर रॉन्ग नंबर और ब्रूटस जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ऑफ द रिकॉर्ड बात करते हैं, जो कंप्रोमाइज्ड लोग हैं, वो जब आ गए। फिर अलीमा और बुशरा बीबी की जो है वो हमारे सामने आ गई। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किसी भी मामले पर ज़बान कुछ और कहती है, होमवर्क कुछ और कहता है। अगर ये सुप्रीम कोर्ट में पेश होते हैं, इनका प्रॉपर होमवर्क नहीं होता। अगर हाई कोर्ट में पेश होते हैं, प्रॉपर होमवर्क नहीं होता। लेकिन जब टीवी चैनलों पर बैठते हैं तो लगता यूँ है कि जैसे बस ये कल जाएंगे अदालत में और मलिया मेट कर देंगे। लेकिन जब वहाँ जाते हैं तो कुछ भी नहीं पास होता। फिर 18 बार, अभी शोएब सईद साहब कह रहे थे कि शायद वो जवाब उन्होंने दिए ही नहीं, लेकिन 18 बार इमरान खान कह चुके हैं कि खुदा के लिए पार्टी में इख्तलाफात ना पैदा करो, आपस में मिलकर हमें जिससे लड़ना है उससे लड़ें, आपस में ना लड़ें। अलीमा खान कह चुकी हैं कई बार कि सब अपने अपने धंधों में गुम हैं और मेरा भाई अकेला रह गया है। बुशरा बीबी की ये जो आखिरी मीटिंग हुई ये कोर कमेटी की, उसमें उन्होंने कौन कौन से लफ्ज़ इस्तेमाल किए मैं यहाँ दोहराना नहीं चाहता, जो आए नहीं इस एहतजाज में। फिर शाह महमूद कुरैशी साहब का शिकवा आपके सामने है कि अगर आपके पास वक्त हो तो कोट लखपत जेल भी आ जाएं, हमारा भी तजर्बा है। फिर पार्टी कारकुन आज इनसे सवाल पूछ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आप लाहौर नहीं पहुँच पाते वक्त पर, आप पिंडी हम मारे खाते रहते हैं, आप नहीं पहुँच पाते, आप स्पाइडरमैन और सुपरमैन और बैटमैन बन के चाइना चौक से गायब हो जाते हैं और केपी असम्बली से निकलते हैं, हमें यहाँ अकेला छोड़ जाते हैं। और इस बार जो इन्होंने कारनामा सर अंजाम दिया कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर यूं बुज़दिली से भागे कि जिसका कोई ना अंत है ना कोई शुमार है, और निहत्ते कारकुनों को ये छोड़ कर गए गोलियों की बुछाड़ में और आंसू गैस की बुछाड़ में, जो इनके साथ 78 घंटों के बाद 18 जगह पर आंसू गैस शेलिंग सहने के बाद इस्लामाबाद पहुंचे। और मैं जब ये पेशावर मोड़ पे पहुंचा था, मैं उस वक्त भी इनके पास पहला यानी वहाँ मौजूद था। जब सेंटोरस पे पहुंचा पहला वहाँ मौजूद था। फिर जब ऑपरेशन हो रहा था उस वक्त भी था। और आंसू और रोते हुए कारकुनों को मैंने देखा है। उनकी आंखें बड़ी बड़ी मोटी मोटी हुई हुई थी, सुर्ख हुई हुई थी, कपड़े फटे हुए थे, पाँव में जूते नहीं थे। मैंने लेकिन इतना मोटिवेटेड, इतना मुखलस और इतनी ज्यादा तादाद में कारकुनों को नहीं देखा जितना इस लॉन्ग मार्च में। बल्कि मुझे ये कहने दीजिए कि जब इमरान खान लाहौर से आए थे उनके साथ भी इतने लोग नहीं थे जितने इस बार इस्लामाबाद में आए। और फिर उसके बाद आपने किया क्या कि आप जब गोलियां चली तो आप पतली गली से निकल गए, और फिर उसके बाद आपने अजीबो गरीब बातें शुरू कर दी। अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी ने कि मरियम वट्टूक से ट्वीट करवा दिया कि वो तो हमसे बेजा में थी, वो भी झूठ निकला। मिशाल यूसुफ से कह दिया वो तो एक गाड़ी से बैठकर दूसरी गाड़ी में जाए, वो तो डी चौक आने में मानसहरा का 2.5 घंटे का सफ़र है। फिर मैं इनसे ये मैच फिक्स करके आए थे या बुज़दिल निकले, इसमें मुझे इसमें कोई कंफर्म नहीं है। लेकिन
جب یہ 5 قافلے منصور بھائی اندر داخل ہوئے اسلام آباد کے تو اس وقت مزید سختی کر دی تھی حکومت نے. جو 2-4 رستے اسلام آباد کے تھے وہ بند کر دیے, جو 2-4 ہمارے لیے بھی تھے, پھر ہم پیدل پھرتے رہے. اچھا. یعنی ہم آفس جانے کے لیے بھی کوئی رستہ نہیں تھا, اور موٹر وے سخت, جی ٹی روڈ سخت. اور پھر یہ قافلہ 4 گاڑیوں کا مانسہرے کیسے پہنچا, یہ بھی بڑا سوال ہے. اور پھر سہیل وڑائچ صاحب کا کالم کہ ایک جگہ شناخت ہو گئی کہ یہ بشرا بی بی ایک پولیس ناکے پہ, تو انہوں نے فون کیا تو ان کو کہا جانے دیں. مطلب کہ یا تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زیرو سے ہیرو نہ ہو جائیں یا گرفتار نہ ہو جائیں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے جانا ہی تھا. اس میں انہوں نے بھٹی صاحب لکھا ہوا ہے کہ اسی وجہ سے چھوڑ دیا گیا کہ کہیں ہیروئن نہ بن جائیں, یہ لفظ انہوں نے لکھا ہے. اور میں آپ کو اوتھینٹیکیٹ کر کے اتنی بات بتا سکتا ہوں کہ سہیل وڑائچ صاحب کے پاس آج کل جو کبوتر ہے وہ خبر بالکل ایکوریٹ لے کر آتا ہے. مجھے پتا ہے وہ کبوتر کون ہے, وہ بالکل خبر ایکوریٹ خبر لے کر آتا ہے. ہاں لیکن منصور بھائی یہ تو ایک تھا نا, یہ تو ایک تھا. میں کہتا ہوں کہ اللہ کا شکر ادا کرے یہ حکومت, اللہ کا فضل ادا کرے یہ حکومت. اور اگر کوئی پرائیڈ آف پرفارمنس ہے تو علی امین گنڈا پور کو اور بشرا بی بی کو دے, کہ اگر اس رات بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور رک جاتے تو 2 آپشن تھے, یا آپریشن ناکام ہو جانا تھا یا آج حکومت نے عمران خان کے ساتھ بیٹھے ہونا تھا. کیونکہ اتنا چارج کراؤڈ تھا, اتنے لوگ تھے, اور خدا نہ خواستہ اللہ نے کوئی بڑے نقصان سے بچا لیا. اب آ جائیں اس بات پہ کہ یہ جو حکومت نے کیا ہے, میں کمال, ایک ہوتے ہیں ظالم, اور ظالم کے ساتھ اوپر سے ہو نا جھوٹے, تو وہ ایک عجیب و غریب سچویشن ہو جاتی ہے. یعنی میں کبھی بھی اس حق میں نہیں رہا کہ آپ سڑکوں پر نکل کر حکومت گرائیں یا سڑکوں پر نکل کر مطالبات منوائیں, لیکن آپ اندازہ کریں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہ گولی چلی ہے, نہ کوئی زخمی ہوا ہے, نہ کوئی مرا ہے گولی سے. بھائی 3 ڈیتھ سرٹیفکیٹس تو جیو چھاپ چکا ہے, 4 حامد میر صاحب بتا چکے ہیں, 5 ہمارے رپورٹرز بتاتے ہیں, 12 تحریک انصاف بتا رہی ہے, 5 بی بی سی بتا رہی ہے, 17 گارڈین بتا رہا ہے. اور اگر چھوڑ دیں سارے, آپ کو پتا ہے مجھے بھی پتا ہے کہ جب یہ برطانیہ میں کوئی معاملہ ہو تو وہاں اپنے ہائی کمشنر کو کہیں کہ گارڈین اور بی بی سی کے خلاف ذرا ہرجانہ کریں اور ان کے کیس کریں. اگر یہ حکومت یہ کیس جیت جاتی ہے تو ہم سارے مل کر ان کو کہیں گے کہ یہ تحریک انصاف والے جھوٹ بولتے ہیں. لیکن سینکڑوں لوگ پیمز اور پولی کلینک کے ڈاکٹرز کے وہ کہتے ہیں ہم نے اپنی پوری زندگی میں اتنی سرجریز نہیں کی جتنی اس رات کی ہیں, پوری زندگی میں اتنے پیشنٹس نہیں آئے جتنی اس رات آئے ہیں. تو یہ آپ نے ظلم کیا, اوپر سے آپ جھوٹ بولتے ہیں. آپ کہہ دیں کہ بھائی آپ آئے تھے حملہ کرنے کے لیے, جیسے حکومت بیانیہ بناتی ہے, ہم نے اس سے بچانے کی کوشش کی. جو رینجرز کے جان سے گئے ہیں, جو پولیس اہلکار جان سے گئے ہیں, وہ بھی اتنے ہی قیمتی ہیں جتنے یہ سویلین ہیں, اور سویلین بھی اتنے ہی قیمتی ہیں جتنے وہ ہیں. تو یہ تو ظلم نہ کریں. تو دونوں طرف سے ایک جھوٹ. اور پھر وہ لطیف کھوسا صاحب 278, کوئی ہے اس ملک میں کوئی بندہ کہ جو کسی کو اکاؤنٹیبل کر سکے, جو ٹویٹر پہ ٹرینڈ چلا رہے ہیں کہ سینکڑوں لوگ, ہزاروں لوگ, کوئی بندہ نہیں, کوئی والی وارث نہیں جس کا جو چاہتا ہے فگر اٹھا کے دے دیتا ہے. اور اوپر سے پھر حکومت, اب سوچئے جب حکومت اصل فگرز نہیں بتائے گی تو پھر وہ نقلی فگرز پہ 2019 کے طلعت حسین کا میں سن رہا تھا, وہ کرم کی پارا چنار کا وہ جو ان کا ایک کلپ تھا وہ انہوں نے اس پہ لگایا ہوا تھا. وہ پورا ولاگ سنے تو وہ پارا چنار کی بات کر رہے تھے. جاوید چودھری ایک طنز کر رہے تھے کہ ہاں جی 278 ہی مرے ہیں, لاشیں مجھے پتہ ہے کہاں, وہ بھی لگایا ہوا تھا. تو جب حکومت جھوٹ بولے گی تو پھر جو سوشل میڈیا ہے, جو باقی سارا ہے, وہ تو کھیلے گا. تو اب اوپر سے پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں کیا کہ پتہ نہیں دنیا جہان کے جو سارے وارداتیے تھے وہ اس برازیل سے آنسو گیس آئی تھی سر, دنیا جہان کے برے لوگ اس میں تھے. اور پھر نہیں عطا طاہر صاحب نے کہا سارے اسلام آباد. آج ڈی پی او اٹک نے آج پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا جو آنسو گیس ہمارے پہ پھینکی گئی ہے وہ برازیل سے آئی تھی سر. انہوں نے کہا برازیل سے منگوائی گئی تھی. جی برازیل سے. آپ پتہ نہیں عمران خان صاحب رات کو کہیں نکلے ہوں گے آنکھ بچا کے, تو انہوں نے برازیل آرڈر کیا ہوگا تو وہ سارے آگے ہوں گے. اور مزے کی بات میں اس حکومت پہ کہ برازیل سے آنسو گیس آ گئی اور یہ حکومت کو نہیں پتہ چلا. جی ناظرین, ارشاد بھٹی کا غصہ جائز ہے. کیا اپوزیشن میں آنے سے پہلے یہ احتجاج نہیں کرتے تھے؟ مولانا فضل الرحمان وہ احتجاج نہیں کیا کرتے تھے؟ بلاول بھٹو سندھ سے جلسہ لے کے آئے تھے, انہوں نے احتجاج نہیں کیا؟ ہم بھی احتجاج کے حق میں, اس کی آئین بھی اجازت دیتا ہے, پر اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے پرتشدد احتجاج نہیں ہونا چاہیے. یہ ہم بھی کہتے ہیں, یہ سب اس پر متفق ہیں.
پرسکون احتجاج ہونا چاہیے، کسی کو بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے اس سے۔ جی ناظرین، آپ بھی اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔